बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोक्रेस्टिनेशन क्या होती है? वक्त पे काम न कर पाना, काम लेट करते चले जाना, लेट करते चले जाना और लेट करते चले जाना, दैट इज़ प्रोक्रेस्टिनेशन। एक तो जनरल प्रोक्रेस्टिनेशन होती है और एक होती है कारोबारी प्रोक्रेस्टिनेशन। दोनों बुरी हैं। और कारोबारी प्रोक्रेस्टिनेशन का ये होता है कि जी आप ज़ाहिर है कि फिर आप लोग फिर आपसे काम नहीं कराते हैं अगर आप उनको वक्त पे काम करके दे ना सकें। तो ये मुराली नेथी जो हैं, इनका आर्टिकल आज हम उसको देख रहे हैं, जिसमें वो ये कहते हैं 6 स्ट्रेटजीज टू बीट प्रोक्रेस्टिनेशन एंड इंक्रीज प्रोडक्टिविटी एज एन एंटरप्रेन्योर। कि जी एक बिज़नेसमैन की हैसियत से आप की प्रोक्रेस्टिनेशन को बीट करने के लिए 6 स्ट्रेटजीज़ दी गई हैं, 6 पॉइंट्स दिए गए हैं। उससे प्रोक्रेस्टिनेशन ख़त्म होगी, उससे प्रोडक्टिविटी यानी आप काम निपटाने की सलाहियत जो है, प्रोडक्शन बढ़ेगी। और फिर इस तरीके से एक कारोबारी इंसान की हैसियत से पहली बात उसमें वो ये लिखते हैं, प्रायोरिटाइज़ एंड प्लान करें। भई आपने क्या क्या करना है, पहले तो आप उन चीज़ों की फ़हरिस्त बना लें, उन चीज़ों की फ़हरिस्त बना लें कि आपको क्या क्या करना है, और फिर आप उनको प्रायोरिटाइज़ कर लें। फिर आप उनकी रैंकिंग कर लें कि पहला इंतहाई है, सबसे ज़्यादा अहमियत का हामिल कौन है, कौन सा काम है, दूसरा, फिर उस तरतीब से उसको आप लिख लें। तो गोया कि ये बड़ा अहम है, प्रायोरिटाइज़ एंड प्लान। दूसरी बात वो ये लिखते हैं, ब्रेक टास्क इनटू मैनेजेबल स्टेप्स। यानी एक कोई भी काम है, आपका पहले नंबर पे जो काम है उसी को ले लेते हैं और उसको कई एक उसके टुकड़े कर लें, मराहल बना लें। एक वक्त में तो आप सारा नहीं ना कर पाएंगे, आप उसको टुकड़ों में करेंगे ना। आप उसके वो कहते हैं मुराली नीति कहते हैं कि ब्रेक टास्क इनटू मैनेजेबल स्टेप्स, यानी ऐसा कि एक वक्त में एक आप कर सकें, उस तरह के आप टुकड़े कर लें। अब किस चीज़ के कितने टुकड़े होने हैं, ये उस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है, उस चीज़ के ऊपर कितने स्टेप्स बनने हैं, तो ये उस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है। ब्रेक टास्क इनटू मैनेजेबल स्टेप्स। नंबर 3 पे वो कहते हैं, एलिमिनेट डिस्ट्रैक्शंस एंड क्रिएट अ कंड्यूसिव वर्क एनवायरनमेंट। एलिमिनेट डिस्ट्रैक्शंस एंड क्रिएट अ कंड्यूसिव वर्क एनवायरनमेंट। पहले इसमें 2 चीज़ें आ गई हैं। पहली बात वो ये कहते हैं कि जो चीज़ें आपको डिस्टर्ब करती हैं, आपकी तवज्जो जो है अपनी तरफ खींचती हैं, आप उनसे बच जाएं। किसी जो तरीका आप उसको निकालना है, हर एक चीज़ को उनको आप बिल्कुल एक तरफ कर दें, आप या खुद एक तरफ हो जाएं। और दूसरा ये है कि आपका जो काम करने का जो माहौल है, जहाँ पे आप बैठे हैं, जो आपका ऑफिस है, जो आपकी वर्क प्लेस है, उसको आप अपने यानी गोया कि ऐसा बनाएं कि जिसमें आपको डिस्ट्रैक्शन कम से कम हो और आप अपने काम के ऊपर फोकस कर सकें, कंसंट्रेट कर सकें। ठीक है जी। एलिमिनेट डिस्ट्रैक्शंस एंड क्रिएट अ कंड्यूसिव वर्क एनवायरनमेंट। चौथा वो ये कहती हैं, ऑर्गेनाइज एंड टाइडी अप योर वर्क एरिया। अब इसमें फिर 2 चीज़ें हैं। पहले एक तो वो ये कहते हैं कि आपका जो वर्क का एरिया है वो साफ़ सुथरा होना चाहिए, और वो कहते हैं ऑर्गेनाइज़ करें, इसको तरतीब से आप रखें चीज़ों को। और ऑर्गेनाइज एंड टाइडी अप योर वर्क एरिया के बारे में है, उसको आपने ऑर्गेनाइज़ करना है, उसको आपने साफ़ सुथरा रखना है। और 5वां वो ये मुराली नेथी कहते हैं कि द पावर ऑफ प्रोमोडरो टेक्निक, द पावर ऑफ प्रोमोडरो टेक्निक। ये पढ़ी है मैंने टेक्निक इनकी। वो ये कहते हैं कि आप एक काम को यानी फ़र्ज़ कर लें 20-25 मिनट के लिए आप करें, और फिर 5 मिनट की ब्रेक कर लें, और फिर इस तरह 2-3 दफ़ा करने के बाद फिर जो तीसरी या चौथी ब्रेक है वो थोड़ी लंबी ब्रेक आप कर लें। ठीक है जी। द पावर ऑफ प्रोमोडरो टेक्निक, ये प्रोमोडरो टेक्निक है। तो इसकी जो इसकी वकालत करते हैं, जिन्होंने ये बात की है,
وہ ہیں پروموڈرو ان کا نام ہے. یہ ان کے نام سے ٹیکنیک منسوب ہو گئی ہے کہ آپ تقریباً 25 منٹ آپ کام کریں, اس کے بعد 5 منٹ کی بریک کریں, پھر 25 وہ تاکہ آپ فوکس رہیں, کانسنٹریٹ کریں. پھر جب 2 3 4 بریک کے بعد آپ کیا کریں, ایک تھوڑا لمبی بریک آپ لیں. اور یہ وہ کہتے ہیں یہ ہے پروموڈرو ٹیکنیک. اور یہ 5ویں نمبر پہ بات آتی ہے. چھٹی اور آخری بات وہ یہ کہتے ہیں ہولڈ یور سیلف اکاؤنٹیبل اینڈ ٹریک پروگریس. 2 چیزیں ہیں. ایک تو آپ کی جو پروگریس ہے آپ اس کو میئر کریں, آپ اس کو دیکھیں کہ وہ کتنی ہے. ٹھیک ہے جی, آپ اس پہ تھوڑا دھیان رکھیں بھئی آپ نے کتنا کام نمٹایا ہے. اور دوسرا وہ یہ کہتے ہیں ہولڈ یور سیلف اکاؤنٹیبل. آپ اپنا احتساب بھی تھوڑا سا کریں کہ یار کہاں کہاں پہ گڑبڑ ہوئی جو کہ مجھے آئندہ نہیں کرنی ہے. یہ ہے وہ جناب والا مورالی نیتھی کا آرٹیکل, جس میں وہ یہ کہتے ہیں 6 اسٹریٹجیز ٹو بیٹ پروکریسٹینیشن اینڈ انکریز پروڈکٹیوٹی ایز این انٹرپرونور. ٹھیک ہے جی, کہ 6 ٹیکنیکس ہیں, اسٹریٹجیز ہیں کہ جن کے ذریعے سے آپ پروکریسٹینیشن یعنی کام کو مؤخر کرتے رہنا, کام کو وقت پہ نمٹانا پانا, اس کو آپ قابو پا سکتے ہیں اور اپنا جو آپ کی جو پروڈکٹیوٹی ہے, آپ کے جو کام نمٹانے کی جو صلاحیت ہے اس کو آپ بڑھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, ایک بزنس مین کی حیثیت سے. آپ اس کی کچھ ریویژن کر لیتے ہیں. پہلی بات وہ اس زمرے میں یہ کہتے ہیں کہ جی مورالی نیتھی کہتے ہیں پرورٹائز اینڈ پلان. ٹھیک ہے جی, پلان کر لیں, جو جو چیزیں آپ کو کرنے ہیں آپ ان کی فہرست بنا لیں, اس میں سے جو بالکل بیکار نکلتی ہیں ان پہ کراس لگا دیں, جو پھر باقی رہ جاتی ہیں ان کو آپ اہمیت کے اعتبار سے ان کی فہرست بنائیں. نمبر 1 موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, نمبر 2 موسٹ امپورٹنٹ, نمبر 3, نمبر 4, اس طریقے سے آپ ان کو وہ کہتے ہیں پرورٹائز اینڈ پلان. دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ بریک ٹاسک انٹو مینیجیبل اسٹیپس, کہ ہر ایک کام کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر لیں کہ ایک وقت میں ظاہر آپ ایک ٹکڑا آسانی سے کر سکیں. یہ ایسا ہی ہے, میں نے اس کی بڑی بہترین مثال ایجاد کی ہے کہ آپ ایک بکرا ہے فرض کر لیں, آپ بکرے کو اب آپ جو ہے جیسے قصاب بناتا ہے, یعنی آپ اس کے پہلے وہ لیگز اس کی الگ کرتا ہے, 4 الگ کرتا ہے, پھر اس کے 2 3 ایسے ٹکڑے وکڑے وہ بناتا ہے, اب وہ اسرا کر کے وہ رکھ لیتا ہے اپنے پاس. تو پھر اس میں سے جو ٹکڑا اور پھر جتنا کسی کو چاہیے کہ مجھے فلاں حصے کا گوشت چاہیے تو وہ ٹکڑے کرتا ہے, اور بڑی ایک خاص ٹیکنیک سے کرتا ہے کہ کس چیز کو کس سے ملانا ہے اور کس کو کس چیز سے الگ رکھنا ہے. تو یہ ہوتا ہے وہ کہتا ہے بریک ٹاسک انٹو مینیجیبل ٹاسک اسٹیپس. اگلا وہ تیسرا کہتے ہیں ایلیمینیٹ ڈسٹریکشنز اینڈ کریٹ کنڈیوسو ورک انوائرنمنٹ. تو پہلے تو جو چیزیں آپ کو ڈسٹرب کرتی ہیں آپ ان کو ایلیمینیٹ کریں, ان سے جان چھڑائیں اور ان سے علیحدہ ہو جائیں, اور پھر آپ کا جو کام کرنے کا جو ماحول ہے جہاں پہ آپ بیٹھ کے کام کر رہے ہیں وہ تھوڑا سا کہہ لیں ایسا ہو کہ جو آپ کو کام میں ہیلپ کرتا ہو. اور پھر وہ چوتھا کہتے ہیں کہ آرگنائز اینڈ ٹائڈی اپ یور ورک ایریا, مطلب آپ کا جو ورک کا ایریا ہے اس کو آپ صاف ستھرا رکھیں اور اس کو آپ آرگنائز کریں. 5واں یہ کہتے ہیں دا پاور آف دا پروموڈرو ٹیکنیک. پروموڈرو ٹیکنیک ہے, اس کی بڑی مؤثر ہے. 25 منٹ تقریباً آپ کام کریں, 5 منٹ کی بریک کریں, اور کام جب کر رہے ہوں تو فوکس آپ کا کام پہ فوکس رہے, کام پہ فوکس. جو کوئی ایسی چیز ہے وہ ٹھیک ہے میں ابھی فارغ ہوتا ہوں نا 25 منٹ کر کے پھر میں کر لوں گا, تو یہ اس طریقے سے آپ نے, اور پھر 3 4 بریکس کے بعد ایک تھوڑی لمبی آپ بریک لے لیں, پھر وہ 5 منٹ کی نہ ہو چاہے وہ 20 30 منٹ کی ہو جائے, آدھے گھنٹے کی ہو جائے. چھٹی اور آخری بات وہ یہ کہتے ہیں ہولڈ یور سیلف اکاؤنٹیبل اینڈ ٹریک پروگریس. پروگریس کا دھیان رکھیں یار کتنی کام آپ نے نمٹایا نکالا ہے, اور اپنے آپ کو تھوڑا احتساب بھی کر لیں کہاں پہ آپ نے ٹائم ویسٹ کیا ہے, تو کہاں پہ جو ہے وہ ایسے کوئی آپ خواہ آپ نے کوئی رکاوٹ کھڑی کر دی تھی. یہ ہے جناب والا مورالی نیتھی کا آرٹیکل 6 اسٹریٹجیز ٹو بیٹ پروکریسٹینیشن اینڈ انکریز پروڈکٹیوٹی ایز این انٹرپرونور. تھینک یو.